अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सलीम ईवान हूँ और हाज़िर हूँ आपके सामने एक और वीडियो लेकर। आगे बढ़ने से पहले वही गुजारिश कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। बढ़ते हैं नाज़रीन किराम मौज़ूआत की तरफ। लंदन से कुछ अर्सा पहले एक बयानिया आया था हमारे इनकलाबी लीडर साहब का, वो मैंने आपके साथ शेयर किया था। बड़ी लहज़ा हुई थी पूरे मुल्क के तूल अर्ज़ में। बड़े बड़े इनकलाबी साफ़ी थे, उन्होंने बड़े बबांग बड़े ज़बरदस्त किस्म के जो है वो ट्वीट दागे थे, फिर बयानात दिए थे, टॉक शोज़ में बातें हुई थी कि जी बड़ा ज़बरदस्त किस्म का बयानिया आ गया है जी, अब तो एहतसाब होगा। और जो लोग इस्टेब्लिशमेंट में जो लोग ज़िम्मेदार थे हुकूमतों को जो है गिराने के या हुकूमतें बनाने में जो लोग ज़िम्मेदार थे, तो उन लोगों का अब कड़ा एहतसाब होगा। नाज़रीन किराम उस बयानिए का जो है वो बड़ी लहज़ा हुई उस पे। उसकी तदफीन हो गई है। जी हाँ, रात को इसहाक डार ने जो है वो बाकायदा उसकी तदफीन की है। इस पे बात करेंगे। इसके अलावा नाज़रीन किराम जो आपको याद होगा एक डीजी एफआईए बशीर मेमन थे जो इमरान खान के दौर में एफआईए के जो सरबराह थे, उन्होंने बाकायदा जो है वो नून लीग में शमूलियत अख्तियार कर ली है। बज़ाहिर तो ये खबर नज़र आ रही है, इसका थोड़ा सा तजिया करेंगे और आखिर में चलते चलते कोई थोड़ी सी बात इमरान रियाज भाई के वाले से करेंगे कि कुछ थोड़ी सी तशवीशनाक खबर है, वो आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। तो बढ़ते हैं नाज़रीन इकराम खबरों की जानब। हमारे जो इनकलाबी लीडर हैं जनाब नवाज शरीफ साहब, लंदन में जो है इन्होंने 18 तारीख जो एक ज़बरदस्त किस्म का एक इनकलाबी नारा जो बुलंद किया था कि जी जो जजेस, जो जर्नल, जो भी जो ताकतवर लोग थे उस वक़्त जिन्होंने नवाज शरीफ साहब को जो है उस वक़्त हुकूमत से निकाला था, चलती हुई हुकूमत को जो है बकौल नवाज शरीफ के गिराया था। तो जो जब नवाज शरीफ साहब जो हैं अभी आएँगे हुकूमत में, तो उनका जो है वो कड़ा एहतसाब किया जाएगा। अब नवाज शरीफ साहब को मज़े की बात ये है कि पहले से यकीन है कि वो मुल्क में आएँगे और फिर हुकूमत में भी वो आ जाएँगे। पता नहीं इनको किस तरह इस बात का यकीन है कि दरमियान में उन्होंने इलेक्शन जो है उनका जो है वो बात ही नहीं करते। यानी अब ज़ाहिर है वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं, कोई भी वज़ीर-ए-आज़म बनता है, चाहे नवाज शरीफ साहब बन जाएँ, तो वो इलेक्शन होते हैं, लोग वोट डालते हैं, फिर उसके बाद जो है वो अक्सरियती जो जमात होती है, वो फिर उसका वज़ीर-ए-आज़म बनता है। अब नवाज शरीफ साहब को लंदन में ही बैठे हुए ये यकीन है कि वो वज़ीर-ए-आज़म बन जाएँगे। अब पता नहीं ये यकीन उनको कैसे है और किसने दिलाया है? ये बात भी काबिल गौर है, ये भी उनसे पूछनी चाहिए। बहरहाल उन्होंने जो है वो बड़ा एक दावा किया कि जी जनरलों का और जजों का एहतसाब होगा। कुछ हाज़िर सर्विस जजेस हैं और ऐसे भी जजेस भी हैं कि जो आगे चल के जिन्होंने चीफ जस्टिस बनना है। तो अब नाज़रीन किराम यहाँ पे लोगों ने बड़ी धमालें डाली उनके इस बयान पे, बड़े यानी भंगड़े डाले गए उनके जो हल्का अहबाब है या उनके जो बिलागरस थे या उनके जो जो उनके चाहने वाले जो साफ़ी थे यहाँ पे। बड़े ज़बरदस्त किस्म की उन्होंने यहाँ पे मदहसराई की कि जी अब आया ना जी, शेर आ रहा है और शेर ने जो है अब जो है वो इनकलाब की बातें जो हैं वो शुरू कर रही हैं, तो हर तरफ सरासिमगी फैल गई है जी। और ताकतवर हल्के जो हैं वो भी परेशान हो गए हैं कि जी अब तो शेर आके जो है वो एहतसाब शुरू कर देगा, तो अब क्या करेंगे? तो नाज़रीन किराम फिर उसके बाद जैसे आपने सूरत-ए-हाल देखी हमेशा की तरह, यानी इनको जिस वक़्त यकीन हो जाता है कि ये इक़्तिदार में आने वाले हैं, नून लीग की बात कर रहा हूँ मैं और ख़ास तौर पे नवाज़ शरीफ की और नवाज़ शरीफ फैमिली की भी, कि जो ही इनको ये यकीन हो जाता है कि ये इक़्तिदार में आने वाले हैं, तो इनकी गर्दन में यूँ इस तरह सरिया, जी हाँ, बिल्कुल सरिया आ जाता है। तो वो सरिया जो है, उस सरिये ने इनको पिछले कुछ दिनों से ख़राब करके रखा हुआ है नाज़रीन इकराम। यहाँ पे जो ताकतवर हल्के थे, उन्होंने इस बात का बुरा मनाया। फिर जो है वो गुजरांवाला में जो है वो शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात होती है, जिसका जो है वो कई कई साफ़ी जो हैं वो इस चीज़ की गवाही भी दे रहे हैं कि जी हाँ जी, ये वाक़ई मुलाकात हुई। फिर यहाँ से उनको जो है फिर रवाना किया गया लंदन में।
وہ ابھی تک وہیں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو جا کے وہاں پہ جب انہوں نے اصل صورتحال جو گراؤنڈ ریئلٹیز جو ہیں ناظرین اکرام، وہ جب اپنے شیر دل انقلابی لیڈر کے سامنے رکھی، تو لیڈر صاحب نے پھر جو ہے وہ اپنی جون بدلی. یعنی اب بیانیہ جو ہے وہ واپس ہے. یہاں پہ بھی جو ان کے کار پرداز تھے، یعنی وہ رانا ثناءاللہ، اس نے بھی جو ہے وہ اپنی پینترا جو ہے بدلا ہے. پہلے تو وہ احتساب کا وہ پینترا چلا رہے تھے، اب جو ہے وہ اس سے پیچھے ہٹے ہوئے. تو خیر یہ سلسلہ چلتا رہا. پھر انقلابی لیڈر صاحب نے وہاں پہ جو فیصلہ کیا، اس نے کہا جی کس طرح ہے کہ جو ان کا سمدھی ہے اس کو سامنے لایا جائے کہ وہ بیانیہ جو ہے وہ اب بیانیے کو جو ہے وہ اس سے یعنی پسپائی اختیار کرنے میں جو ہے وہ سمدھی صاحب جو ہے وہ اسحاق ڈار صاحب کو سامنے لایا گیا. اور رات کو ایک مطلب فرمائشی قسم کا ایک پریس کانفرنس رکھی گئی. اس پریس کانفرنس میں جی انہوں نے پھر بیانیے سے جو ہے وہ باقاعدہ پسپائی کا اعلان کیا کہ جی نواز شریف صاحب نے جو ہے یہ احتساب والی بات جو ہے وہ اللہ پہ چھوڑ دی ہے. اور چونکہ ملک اس وقت جو ہے وہ ایک بڑے برانی کیفیت میں مبتلا ہے، تو جی اس میں اب احتساب والی جو بات ہے وہ ہم نواز شریف کا اتنا بڑا دل ہے کہ وغیرہ وغیرہ، اور انہوں نے اللہ پہ یہ باتیں چھوڑ دی ہیں کہ اللہ ان کا انصاف کرے گا. تو ناظرین کرام، یہ ایک یعنی بیانیے کا جو تدفین تھی، جو رات کو اسحاق ڈار کے ہاتھوں جو ہے وہ انجام پائی. تو اس کے بعد پھر اب انقلابی لیڈر صاحب جو ہیں وہ 21 اکتوبر کو وطن واپس آ رہے ہیں. یہاں پہ ان کا فقید المثال جو ہے وہ استقبال ہوگا. اور فقید المثال استقبال کرنے کے لیے لوگوں کو جو ہے وہ پہلے سے جو ہے وہ ان کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے کہ جی آپ لوگوں نے آنا ہے. نہیں تو وہ ایک ایپ انہوں نے بنائی ہوئی ہے، اس ایپ میں جو ہے وہ ہر ایک ممبر سے جو ہے وہ 500 لوگوں کو جو ہے وہ لانے کا کہا گیا ہے کہ جی آپ لوگ 500 لوگ لائیں گے. ان کے فون نمبر جو ہیں وہ پہلے دیے جائیں گے. اور میرا خیال ہے یہ پورا پروسیس جو ہے وہ نون لیگ کے جو مراکز ہیں ان میں یہ چیزیں چل رہی ہوں گی کہ وہ اپنے نمبر دیں گے. نمبر جو ہیں وہ پھر اس ایپ میں ڈالے جائیں گے. وہ ایپ پھر جلسے والے دن یہ بتائے گی جو مینار پاکستان میں جو سو کالڈ جلسہ کیا جا رہا ہے، اور جس سے یہ ظاہر کیا جائے گا کہ جی جو انقلابی لیڈر آ رہا ہے وہ آ کے جناب بڑا اس کا لوگ اس کو چاہنے والے ہیں اور بڑا زبردست استقبال ہوگا اس کا. تو وہاں پہ پھر وہ ایپ جو ہے وہ کنٹرول کرے گی لوگوں کو. یعنی عشق اور والہانہ استقبال کا آپ نے یہ منظر جو ہے، اور یہ رانا ثناءاللہ نے میڈیا پہ یہ بات کہی ہے، تو یہ آپ نے اس کا بھی دیکھ لیا ایک منظر. تو ناظرین کا انقلابات جو ہیں وہ اس طریقے سے اب لائے جا رہے ہیں. تو اس کے علاوہ آپ سے ایک خبر جو شیئر کی تھی وہ ڈی جی ایف آئی اے والی، آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کے دور میں ڈی جی ایف آئی اے ایک بشیر میمن ہوا کرتے تھے، جو کہ پی ٹی آئی دور حکومت میں جو ہے ان کو ان جو ہے شریف فیملی کے احتساب کے والے سے ان کو کچھ یعنی جو کام ان کے ذمے تھے وہ ان کو کرنے تھے. اب انہوں نے جو ہے اس وقت ان کو ڈھیل دی، یعنی ان کے ساتھ نرم رویہ رکھا شریف فیملی کے ساتھ. اور پھر اسی زمانے میں جو ہے وہ کچھ میڈیا پہ بھی آ کے انہوں نے کچھ انکشافات کیے تھے کہ جی مجھ پر کافی پریشر ہے جی گورنمنٹ کا کہ میں جو ہے وہ میاں صاحبان کا جو ہے وہ احتساب کروں، یا ان کے کیسز جو ہیں وہ یا ان کو جو ہے ایکسپیڈائٹ کروں، اسپیڈ اپ کروں ان ساری چیزوں کو. تو پھر اب ظاہر ہے انہوں نے احسان عظیم کیا تھا نواز شریف اینڈ کمپنی پہ، تو اس احسان عظیم کا جو ہے شریف فیملی جو ہے وہ اب بدلہ چکا رہی ہے. ڈی جی صاحب کو جو ہے وہ باقاعدہ نون لیگ میں شامل کیا گیا ہے. تو نون لیگ میں جو ہے وہ اب ان کو کوئی واللہ عالم کوئی سینیٹر بنایا جائے گا یا کوئی کسی جگہ سے ٹکٹ دیا جائے گا. تو اب ان کے وارے نعرے ہیں جی. اب مطلب یہ چیزیں آگے جو ہے وہ یعنی نون لیگ کا یہ وتیرہ رہا ہے کہ ان کے ساتھ جس نے بھی ان کی کرپشن میں ساتھ دیا ہے، جس اہلکار نے، چاہے وہ کوئی جج تھا، چاہے وہ کوئی بھی، ایون کہ فوج کے کئی اہلکار جو تھے جو ریٹائرڈ تھے ان کو بھی انہوں نے ایڈجسٹ کیا. اور اب جو ہے یہ بشیر میمن صاحب جو ہیں ان کو
ایڈجسٹ کیا جا رہا ہے، یعنی بہتی گنگا ہے، اس میں سے اب کوئی بھی ہاتھ دھو لے. تو یہ چیزیں ناظرین اکرام سامنے ابھر کر آ رہی ہیں. پھر اس کے علاوہ جو آخری خبر آپ سے میں نے شیئر کرنی تھی وہ عمران ریاض بھائی کے حوالے سے ہے کہ ان کی جو ہے وہ طبیعت ٹھیک نہیں ہے، یعنی اچھی خبر ان کی طبیعت کے حوالے سے نہیں آ رہی. بی بی سی نے بھی ایک پروگرام کیا ہے جس میں انہوں نے باقاعدہ ان کے حوالے سے کچھ خبریں شیئر کی ہیں. یعنی ان کی طبیعت جو ہے وہ بحال ہونے میں جو ہے وہ کم از کم بھی 4 سے 5 مہینے لگ سکتے ہیں. تو یعنی ایک آدمی، ایسا آدمی بولنے والا، ایک یعنی ووکل آدمی، تو اس کی زبان جو ہے وہ بند ہو گئی ہے. یعنی اس پہ اتنا یعنی تشدد کیا ہے، اغوا کاروں نے اتنا تشدد کیا اس پہ کہ اس کا بولنا جو ہے وہ بند ہو گیا ہے. تو ناظرین کرام، جب ایک فنکار سے، جب ایک گلوکار سے، جب ایک صحافی سے جب آپ اس کا اوزار چھین لیتے ہیں تو ناظرین کرام اس پہ کیا گزرتی ہے یہ چیز جو ہے، یہ اس صحافی کا دل جانتا ہے کہ اظہار آزادی، اظہار رائے کے حوالے سے جو چیزیں پاکستان میں چل رہی ہیں تو ان پہ جو ہے وہ بہت سارے سوالیہ نشان ہیں. لیکن خدا کا شکر یہ ہے کہ وہ بخیر و عافیت اپنی فیملی میں واپس پہنچائے ہیں. تو اللہ کرے گا انشاءاللہ وہ صحت بھی ملے گی ان کو. لیکن ناظرین کرام، وہ کہتے ہیں کہ جیسے ٹوٹتی ہے ویسے جڑتی نہیں. تو اللہ کرے کہ وہ پہلے کی طرح بولنا شروع کر دیں، تو اس کے بعد جو ہے پھر وہ اگلی جو باتیں ہیں وہ پھر بتائیں گے کہ ان کے ساتھ یہ ظلم جو ہے وہ کس نے روا رکھا، کون تھا ان کا دشمن. تو انشاءاللہ وہ دن بھی آئے گا. ناظرین کرام، آپ نے میری یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے وقت نکالا، آپ کا بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.